پر میں کیا سیکھا؟ زنجیر کو ماتم کرو، کما کماتم کرو، جو اس کے خلاف بولے اس کو جہنم میں ڈال دو. آیا پورے محرم کا میسج زنجیر، پورے محرم کا میسج کما؟ امام حسین کوئی اور ہدف نہیں رکھتے تھے، پوری تاریخ زنجیر کما 200-250 سال پہلے تک نہیں ہے، یہ نئی نئی شروع ہوئی ہے. ہم کو کہتے ہیں کیا اویس قرنی نے نہیں کیا تھا؟ میں پوچھتا ہوں، رسول اللہ سے فاطمہ زہرا زیادہ محبت کرتی تھی یا اویس زیادہ کرتے تھے؟ رسول اللہ سے علی محبت کرتے تھے یا اویس کرتے تھے؟ علی نے زنجیر نہیں اٹھائی. تکلیف تمہیں ہوتی ہے تو میں کیا کروں اس کو؟ اگر درد ہوتا ہے تو میں کیا کروں اس کو؟ کربلا کے واقعے کے بعد میں نے پہلے پڑھا رہبر کی 1995 کی اسپیچ ہے، جس میں احیاء عزاداری سنتی ہر مؤمن پر فریضہ ہے، یعنی سنتی عزاداری کو جلانا ہم سب کا فریضہ ہے. سنتی عزاداری کیا ہے؟ کربلا کا واقعہ کب ہوا؟ 61 ہجری کی ابتدا. اس کے بعد کون زندہ تھے؟ امام سجاد 35 سال، امام سجاد، امام باقر، امام صادق، امام موسیٰ کاظم، امام رضا، امام جواد، امام ہادی، امام عسکری، امام زمانہ، 9 امام 200 سال. توجہ، 9 امام 200 سال، ایک سینچری نہیں، 2 سینچری، 200 ایئرز محرم ان کے سامنے ہوا. جیسے انہوں نے محرم کیا وہی محرم ہم پر فرض ہے. تلوار پڑھیے، محمد والے محمد. جی کیوں بول رہے ہو؟ کیوں اشعار لکھ رہے ہو؟ او مر جا مر جا، وہ مر جا کر رہا ہے، جی مر جا. میں کہتا ہوں کہ ساری دنیا امریکہ کے مسئلے میں ڈائریکٹ انڈائریکٹ امریکہ کی باتوں کو مانتی ہے، یعنی غلط ولایت کو مانتی ہے. جب امریکہ کی ایک ولایت ہو سکتی ہے تو کیا حق کے اس کے مقابل میں ایک ولایت نہیں ہو سکتی ہے؟ ہر مرجع کو سلام کیجئے مگر ایک ولایت کو قبول کیجئے. سلامات پڑھیے، محمد والے محمد پر. مصیبت ہے، یہ پریشانی ہے، کس دین میں ہے کوئی؟ اچھا چلیے میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. میں نے 4-5 سال پہلے کراچی میں دی تھی، بہت سے لوگوں نے اس کو ریپیٹ کیا. اچھی چیز، اچھی چیز ریپیٹ کریں. علم کوئی اپنے باپ کی جاگیر کی نہیں ہے، ہر ایک آدمی سیکھے بیان کر. آج کل سوال و جواب ہم کیسے کرتے ہیں؟ حضرت آیت اللہ ہے گوگل. توجہ جی، ہم لوگ اس سے جو بھی سوال آیا فوراً جالو بھائی، ڈالو بھائی گوگل. چلو سب مل کر یہاں سے، یہاں جانے ہوئے، یہاں ماشاء اللہ اکثر کے پاس یہاں پر فون ہے، یہاں سے باہر نکلتے ہوئے گوگل میں سرچ کیجئے شیعہ، ایسا چاہیے کیا نکلتا ہے؟ توجہ، شیعہ ڈالیے کیا نکلتا ہے؟ کیا نکلنا چاہیے؟ نکلنا چاہیے علی، نکلنا چاہیے نہج البلاغہ، نکلنا چاہیے صحیفہ سجادیہ، نکلنا چاہیے رسالت الحقوق، نکلنا چاہیے ابو علی سینا، نکلنا چاہیے جابر و ابی ابن حیان، نکلنا چاہیے امام الائمہ امام صادق. وہاں پر گوگل سرچ میں شیعہ ڈالنے کے بعد یہ چیز نہیں نکلتی، خون کا ماتم نکلتا ہے. تمہارا چہرہ یہی ہے؟ کیا یہی چہرہ تمہارا؟ کیا دین کا، تمہارے دین کا چہرہ یہی ہے؟ اور پھر پابندی ہے کہ بولیں نہیں. بھائی اب بولیں نہیں، جی نہیں برابر بولیں گے، گولی مارو، مار دو، مر جائیں گے، شہید ہو جائیں گے، جو حق کے برابر بولیں گے. اور نوجوان و ذرا جھرجھر لو، اپنے دین کو دین سے سمجھنے کی کوشش کرو، بے دینوں سے نہیں. صلوات پڑھیے، محمد والے محمد. کیا حیدری، کیوں اس مقام پہ لایا؟ اصلاح معاشرے کی بات ہے، راہ اصلاح کی بات ہے.
زمزم تبرک ہے، آب زمزم سمجھ میں آتا ہے، سبیل کا پانی سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ حاضرہ کی یاد صحیح سمجھ میں آتی ہے، ان بیویوں کی یادیں سمجھ میں نہیں آتی جن کی گودیوں کے بچے مارے گئے۔ نانا مختار، بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہمارا شہر اعلیٰ لکھنؤ میں ایسا مولوی بلائے جاتے ہیں، سر کو بہمانا بھی ہے، جوش کو بہرا بھی ہے، حجت الاسلام کا ٹائٹل بھی ہے، اور اعتراض کر رہے ہیں زنجیر اور خبا کے ماتم پر۔ تم کیا جانو زنجیر و کما کیا ہے؟ یہ معاملہ محبت کا ہے، مطلب بنی امیہ بنی عباس کچھ نہ کر سکتا ہے۔ بنی امیہ بنی عباس کے روکے سے نہ رکا تو تمہارا روکے سے کیا رکے گا؟ اللہ نے انتظام کیا ہے کہ چہروں سے نقابیں اتر رہی ہیں، چہروں سے نقابیں اتر رہی ہیں تاکہ دیکھ لو، تاکہ دیکھ لو یہ وہ لوگ ہیں جو اعتراض کرنے آتے ہیں شہر ادا پر، اداداری پر، مراسم ادا پر۔ مولانا اکرام کے فتاوے موجود ہیں، میرے پاس کتاب موجود ہے، میں لے کے آیا ہوں۔ یہ کتاب ہے زنجیر و قبادنی پہ، قبادنی کا فلسفہ اور شرعی حیثیت، حجت الاسلام سید حسین موسوی کی کتاب ہے، جس کو مدرسہ امام امیر المومنین سے شائع ہوئی ہے۔ یہ کتاب میرے پاس موجود ہے، جس کو دیکھنا ہو مجھ سے آ کے دیکھ سکتا ہے۔ تمام مولانا کرام کے فتاوے موجود ہیں۔ کسی مولانا نے زنجیر و کما کے ماتم پر اعتراض نہیں کیا، کسی نے نہیں کیا، اتنا احتیاط کیا کہ جب ان سے پوچھا گیا تو کہا گیا کہ ہم حسین کی ماں سے لگتے ہیں، ہم حسین کی ماں سے لگتے ہیں، یہ عشق کا معاملہ ہے۔ ابھی ہم مرے نہیں ہیں، تو یہ نہ سمجھے کہ لکھنؤ خالی ہو گیا، کوئی یہ نہ سمجھے کہ جو سمجھ میں جس کی آئے گا اور پڑھ کے نکل جائے گا لکھنؤ سے۔ نہیں، ہماری خاموشی کو ہماری بزدلی نہ سمجھا جائے۔ نعرہ حیدری، عزاداری فتوے سے نہیں چلتی ہے، یہ محبت ہے۔ امامت اصول دین میں ہے، امامت اصول دین میں ہے، اور یہ عزاداری حسین کی محبت میں ہوتی ہے۔ عزیزان محترم، ابراہیم اسماعیل کو لے کے جا رہے ہیں، آپ متوجہ رہیے، جناب ابراہیم جناب اسماعیل کو لے کے جا رہے ہیں۔ ابراہیم نے خواب میں دیکھا ہے کہ اسماعیل کی گردن پر چھری چل رہا ہے، مقام میں جاتے ہیں، دونوں نبی ہیں، ابراہیم بھی نبی اسماعیل بھی نبی، دونوں چل رہے گھر کی اور مقام میں کی طرف جا رہے ہیں۔ دونوں کو معلوم تھا کہ نہیں معلوم تھا؟ ابراہیم اور اسماعیل کو معلوم تھا کہ نہیں معلوم تھا؟ کہ ابراہیم کو بھی معلوم تھا کہ گلا کاٹنے جا رہے ہیں، اسماعیل کو بھی معلوم تھا کہ گلا کٹانے جا رہے ہیں۔ پتا یہ چلا جو دھوکے سے ہو وہ ہلاکت ہوتی ہے، جو جان بوجھ کے ہو وہ شہادت ہوتی ہے۔ جا کے چھری رکھ دی، یہ ہے محبت اللہ کی، چھری رکھ دی، چھری چلا دی، خدا تعالیٰ کہے کہ تم پہ آ گیا اور اسماعیل بچ گئے۔ اور آگے بڑھئے، یہ پہلی مثال، اور آگے بڑھئے۔
انہوں نے کہا دیکھے میرے یوسف کہاں دیکھے میں کہاں دیکھے میں اچھا دیکھو یوسف کو بلایا جائے گا سامنے سے ہاتھوں میں ایک پھل دیے ایک پھل دیا تیز چھری دی کہا کہ جب یوسف گزرے تو ان پھلوں کو کاٹنا سہیلیاں کھڑے ہوئی یوسف کو بلایا گیا زلیخا نے کہا کہ پھل کاٹو اب تو چھری چلی تو انگلیاں کٹ گئی تمہیں آج کی اداکاری تو سنبھالی نہیں ہے
اس لیے کہ عشق کا معاملہ ہے، بکے ہوئے کہیں اور سے ہو، وظیفہ کھولو، لہذا وظیفہ بندھے ہوئے تمہارے، لہذا وظیفہ بند ہو جائے گا اگر سے تم یہ نہیں پڑھو گے وہ نہیں پڑھو گے، معاملات کہیں سے آتے ہیں اپنے حسب نصب کا پتہ دیتے ہو. ہمارا امام زمانہ جزارت ناہیہ کو اٹھا کے پڑھ گئے اللہ اللہ، ہمارا چوٹ ہمارا بالوا امام کس طریقے سے امام زمانہ کو رو رہا ہے، اللہ اللہ کس طریقے سے رو رہا ہے. ہاں عزیزو، امام خون کے آنسو روتے ہیں، امام جعفر صادق گریا کرتے ہیں تو سب کو پتا چل جاتا ہے محرم کا چالو ہو گیا. امام علی رضا زیادہ بچھاتے ہیں. ہاں عزیزوں، زنجیر و کما کے آزاد تبرکات ادب پہ اعتراض نہیں، اس لیے کبھی وہ لوگ زندہ ہے جنہیں حسین ابن علی کا نمک کھایا. تم معاویہ کا نمک کھا کے معاویہ کے نمک کی ایسی بولو جس نے حسین کا نمک کھایا ہے اور حسین کی ایسی بولے گا. عزیزان محترم، اللہ اللہ، حسین ابن علی خون میں نہائے کھڑے ہیں، حسین خون میں